बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद। आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे मसला कश्मीर पर सालसी के लिए अमरीकी पेशकश, चीन भी मैदान में आ गया, बड़ा ऐलान कर दिया। इत्तेहादी अफवाज ने हौसी बागियों का एक और ड्रोन हमला नाकाम बना दिया। ईरान ने कितने हजार किलोमीटर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया। अमरीकी इंकशाफ ने दुश्मन की नींदें हराम कर दी। शुमाली कोरिया के ताजा तरीन मिसाइल तजर्बों पर जापान का शदीद रद्द अमल, खतरनाक नताइज की धमकी दे दी। अमेरिका ने F-35 ना दिए तो किसी दूसरे मुल्क से लड़ाका हथियार खरीद लेंगे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का दो टोक ऐलान। ईरान से कशीदगी में कमी के लिए तेहरान जाना पड़ा तो जरूर जाऊंगा, अमरीकी वजीर खारजा ने बड़ा ऐलान कर दिया। सऊदी इत्तेहादी अफवाज को बड़ा धचका, 70% अमराती फौज की वतन वापसी। फास्ट बॉलर मोहम्मद आमर ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। तो नाजरीन, आज का हमारा सवाल ये है कि क्या हुकूमत का नवाज शरीफ को जेल में एसी और टीवी की सहूलत खत्म करने का फैसला दुरुस्त है? जी हां, जी नहीं। तो नाजरीन, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी आराह का इजहार लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खबर के पहले हिस्से में बात करते हैं। भारत को सफारती महाज पर एक और शिकस्त खाना पड़ी। चीन ने मसला कश्मीर पर सालसी के लिए अमरीकी पेशकश की हमायत कर दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक चीनी वजारत खारजा के तर्जमान ने हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा है कि भारत ताल्लुकात की बेहतरी के लिए अमरीका समेत आलमी बरादरी के किरदार के हामी हैं। इनका कहना था कि चीन पाकिस्तान और भारत का मुश्तरका हमसाया मुल्क है। दिली खुशी है कि दोनों मुल्क हम आहंगी से रहें। तर्जमान वजीर खारजा ने कहा कि चाहते हैं मसला कश्मीर पुरअमन तरीके से हल करें। दोनों मुल्कों को दीगर तनाज़ात भी मुज़ाकरात के जरिए खत्म करना होंगे। दोनों मुल्कों को खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए ठोस इक़दामात करना चाहिए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अरब इत्तेहादी फौज ने जुमेरात के रोज हौसी बागियों के एक ड्रोन को खमीस शहर में तबाह कर दिया, जो कि मुबैना तौर पर शहरियों को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा था। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक अरब इत्तेहाद के तर्जमान तुर्की अल मालकी ने बयान जारी करते हुए कहा कि हौसी बागियों की जानिब से ड्रोन यमन के सूबे सना में से खमीस के शहर आबादी पर मुहित इलाके में उड़ाया गया था, जिसे मार गिराया गया है। उन्होंने हौसी बागियों की जानिब से किंग खालिद एयर बेस पर किए जाने वाले हमले की भी तरदीद की। इनका कहना था कि इस दौरान किसी को भी किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा। याद रहे कि हौसी बागियों की जानिब से किंग खालिद एयरबेस को निशाना बनाए जाने का दावा किया गया था, जिसकी तरदीद कर दी गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मगरबी मीडिया ने मुख्तलिफ ज़राए के हवाले से दावा किया है कि ईरान ने हाल ही में एक ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है जो वो 1000 किलोमीटर फासले तक मार करने की सलाहियत रखता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी वजारत दफा पेंटागन ने ज़राए के हवाले से बताया कि ईरान ने दरमियाने फासले तक हद्दाफ को निशाना बनाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया, जो 1000 किलोमीटर फासले तक बाआसानी मार कर सकता है। ज़राए का कहना था कि मिसाइल तजर्बा अमरीकी माल बरदार जहाजों या फौजी अड्डों के लिए खतरा नहीं बना। कबल अज़ीं ईरान ने बुध के रोज दरमियाने फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा करने का दावा किया था। ईरान का कहना था कि इस तजर्बे का मकसद ईरान की दफाई सलाहियतों को बेहतर बनाना है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शुमाली कोरिया ने मिसाइलों का तजर्बा किया जो जापानी पानियों के करीब गिरे हैं।
یہ بات جاپان کے وزیر دفاع نے جمعرات کے روز بتائی، جنہوں نے پیانگ یانگ کی جانب سے تازہ ترین تجربوں کو انتہائی قابل افسوس قرار دیا۔ ہم نے ابھی تک تصدیق کی ہے کہ یہ ہماری سرزمین یا خصوصی اقتصادی زون تک نہیں پہنچے ہیں۔ یہ بات جنوبی کوریا کا 2 میزائل داغے جانے کی رپورٹ دیے جانے کے وزیر دفاع نے صحافیوں کو بتائی۔ جاپانی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ یہ بیلسٹک میزائل ہیں تو پھر اقوام متحدہ کی قرارداد کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ ان کی جانب سے میزائل داغنے کے حالیہ کیسز انتہائی قابل افسوس ہیں۔ پیانگ یانگ نے آخری مرتبہ مختصر فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کا تجربہ 9 مئی کو کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ امریکہ نے F-35 لڑاکا طیارے فراہم نہ کیے تو ان کا ملک کسی دوسرے ملک سے لڑاکا طیارے خریدے گا۔ برطانوی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ترک صدر نے کہا کہ ترکی کو جنگی طیاروں کی تیاری کے پروگرام سے علیحدہ کرنے کے بعد یہ نہ سمجھا جائے کہ کوئی ملک ترکی کو اپنی دفاعی ضروریات پوری کرنے سے روک لے گا۔ امریکی انتظامیہ نے گزشتہ ہفتے ترکی کو F-35 لڑاکا طیارے پروگرام سے علیحدہ کرنے کا اعلان کر دیا تھا، جس کے بعد ترکی کو روس سے میزائل ڈیفنس سسٹم S-400 کی خریداری بتائی گئی تھی۔ امریکی قانون کے مطابق ترکی پر پابندی کا اعلان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ہونا ابھی باقی ہے۔ ترک صدر نے امریکہ سے تعلقات کشیدہ ہونے کی تصدیق کی اور امید ظاہر کی ہے کہ امریکی کام پابندیوں سے متعلق مناسب رویہ اختیار کریں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان نے کہا کہ روس سے خریدا گیا S-400 میزائل کی تنصیبات آئندہ سال اپریل تک مکمل ہو جائیں گی۔ فرانسیسی خبرساں ادارے کے مطابق انہوں نے اپنی پارٹی جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ کی ایک تقریب کے دوران بتایا کہ F-35 لڑاکا طیاروں کے پروجیکٹ سے علیحدہ کرنے سمیت کوئی بھی دھمکی ترکی کو سلامتی کے حوالے سے اپنی ترجیحات کو یقینی بنانے سے نہیں روک سکتی۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ امریکہ S-400 میزائل کے حوالے سے سمجھداری کا مظاہرہ کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا کہنا ہے کہ ایران اور امریکہ میں کشیدگی ختم کرنے کے لیے اگر انہیں مذاکرات کے لیے تہران جانا پڑا تو وہ ضرور جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی وزیر خارجہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران سے کشیدگی میں کمی کے لیے تہران جانے کو تیار ہیں۔ اس سے قبل گزشتہ روز ایرانی صدر حسن روحانی نے بھی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کیا تھا، جبکہ ساتھ ہی انہوں نے خبردار بھی کیا تھا کہ مذاکرات اسی صورت ہوں گے جب اسے ہماری شکست نہ سمجھا جائے۔ یاد رہے گزشتہ ہفتے امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے انٹرویو میں ایران پر دہشت گردوں کی حمایت اور علاقے میں خطرناک سرگرمیوں کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا تھا کہ امریکہ ایران کے ساتھ میزائل پروگرام اور علاقے میں تہران کی سرگرمیوں کے لیے غیر مشروط طور پر مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ اس سے قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی متعدد بار غیر مشروط طور پر ایران کے ساتھ مذاکرات کے لیے اپنی آمادگی کا اعلان کیا تھا۔ واضح رہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان حالیہ کشیدگی گزشتہ برس اس وقت پیدا ہوئی تھی جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ 2015 میں طے پایا جوہری معاہدہ منسوخ کرنے کے ساتھ ایران پر عائد سابق پابندیاں بحال کر دی تھی، جس کے بعد خطے میں کشیدگی کا اضافہ ہو گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف جنگ میں شریک سعودی اتحادی فوج کا اہم ترین اتحادی متحدہ عرب امارات نے اپنی 70% فوج وطن واپس بلا لی۔ تفصیلات کے مطابق غیر ملکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ تقریباً 60 سے 70% اماراتی فوج یمن جنگ چھوڑ کر اتحادی فوج سے انخلاء اختیار کر کے وطن واپس آ چکی ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق متحدہ عرب امارات سعودی اتحادی فوج کا اہم اتحادی ہے، جس کی فوج کے انخلاء کے بعد یمن جنگ میں سعودی عرب کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سعودی عرب کی قیادت میں قائم فوجی اتحاد کا متحدہ عرب امارات ہم اہم رکن ہے اور یمن کی 5 سالہ لڑائی میں پیش رہا ہے۔ البتہ اماراتی حکام کا یہ اقدام سعودی اتحادی فوج کو ممکنہ طور پر کمزور کر سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی تقریباً 10,000 کے قریب فوجی سعودی اتحادی فوج کے ساتھ مل کر یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف کھڑی تھی، جن میں سے 70% فوج واپس بلا لی گئی ہے۔ یمن میں اقوام متحدہ کی مداخلت کے باوجود امن قائم نہ ہو سکا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ قومی کرکٹر اور فاسٹ باؤلر محمد عامر نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ پی سی بی کے مطابق محمد عامر موجودہ دور کے بہترین ٹیسٹ باؤلر ہیں۔
تفصیلات کے مطابق فاسٹ باؤلر محمد عامر نے کرکٹ کے روایتی فارمیٹ ٹیسٹ کرکٹ سے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا ہے۔ کہاں وہ ون ڈے اور T20 کرکٹ میں پاکستان کی نمائندگی کرتے رہیں گے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔